السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ اس جلسے کے ذریعے میں چیف منسٹر تلنگانہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کے چندر شیکھر راؤ نے شہریت ترمیمی قانون کے خلاف ان کی پارٹی نے لوک سبھا میں ووٹ دیا، راجیہ سبھا میں بھی ووٹ دیا۔ میں کے چندر شیکھر راؤ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو تھینک یو کہتا ہوں۔ یہ آسان بات نہیں ہے آجوج ماجوج کے دور میں کے چندر شیکھر راؤ اور ان کی پارٹی نے جو موقف لیا، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بلکہ میری جب چیف منسٹر سے بات ہوئی تھی تو چیف منسٹر نے مجھ سے کہا کہ میں ہرگز اس بات کو برداشت نہیں کرتا اسد صاحب کہ ہندو اور مسلمان کے نام پر کوئی کام ہو۔ میں کے سی آر کی اس بات کا خیر مقدم کرتا ہوں، یہ آسان بات نہیں ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں ہمارے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ جناب کے چندر شیکھر راؤ صاحب سے کہ وہ جس طرح کیرلا کی حکومت نے نیشنل پاپولیشن رجسٹر پر سٹے لگایا، ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ آپ بھی کیرلا کی جو گورنمنٹ ہے ان سے رابطہ پیدا کریں، اور جس طرح این پی آر پر انہوں نے سٹے لگایا، یہ ہم امید کرتے ہیں کہ کے سی آر بھی انشاءاللہ اس طرح کا اقدام کریں گے۔ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، بی ٹی روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔